جن کاتھو نہ پوچھو آ اوہ بے توجہ پر جن کاتھے بیعت کیا ان اللہ وہ بیعت کافی پر ان اللہ وہ بیعت کافی انہیں پانچے پیر جو سبر کے پچائیں پیر کے راضی کن پانچوں دو ثابت کر ملائکتہ و کتبہ و رسلہ والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان سیدنا محمدًا عبده ورسوله استغفر الله تعالى ربي من كل ذنب وأتوب إليه اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلبي على دينك خیال جو ارو چنگ رستو ماتا کے سکھا رہا تھا دل انسان جی کھبے پاسے ان کے قلب چوبو یہ ذکر قلب جو ذکر رہا دل جو ذکر رہا اسم ذات جو سبقا دل جو کہے سلطان جو بدن سجے بدن جو بادشاہ دل لیا سب عضوا دل جا متیا ہیں دل میں چنگو خیال کم بھی چنگا دل میں برو خیال کم ببرا مالک ہیں جو اسم شریف جو اما کے سمجھائے ویندو یہ دل جو اصلاح کندو جے کے بھی دل میں برا خیالات خطرہ برا ارادہ تصور پیدا تھن تھا انہوں کے نکالے باہر کرے تو وہ انہیں دل میں صحیح طرح اللہ این اللہ جے حبیب جی محبت پیدا تھی تھے پہی ان ذکر میں کا تکلیف کانے ہتھ کار میں دل پروردگار میں ہتھ انسان کم کار پاکیو گھر میں باہر جہن بے حالت میں جو پانچے قلب میں دل میں خیال تصور دل مجھے ذکر تھی کرے اللہ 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 جی محبت جو تمام آسان طریق ہوا ان ذکر میں نہ تکلیف ہا نہ محنت ہا انشاءاللہ ان قلبی ذکر کرنا سا اللہ جو خوف تھین دو نبی کریم جی محبت تھین دی ان وقت جی حالات کا ہر مسلمان بخوبی واقفا دسی رہا ہو بدھی رہا ہو اج ہن دور میں ہر گناہ انتہا دے پہتو آ اکثر کرے مسلمانن کے نہ اللہ جو خوف آئے نہ مجھے سائن کریم جی صحیح محبتا قتل کشتی خون دھارا چوری زنا برا کم نماز ناہے ایہو باطن بیمارا قلب بیمارا بیماری ان قسمن جی ہونی ایک بیماری باطن جی دل جی بھی بیماری جسم جی جسم انسان جو بیمار رہندو کاب تکلیف ہوندی بیمار مانو صدقندو کہیں نہ کہیں کم جی بیمار کم نہ کرے سکندو جن جی دل بیمارا قلب بیمارا چھوتا دل جی بیماری گجی ہوندیا جن جی دل بیمارا قلب بیمارا اوہو بھی نبی سائیں گے فرمانتے نہ لندو دل جی اجھی بیماری ہوں دیا وڈائی تکبر حسد کور گلہ ریا
مردم آزاری ناجائز عادتوں بد کلامی اللہ سائیں پناہ دے یا ڈاڑی بیماری خراب امیدا مالک جی ذات میں جکا پانچ سستن کو تنج کرے قلب جی متھاں دل متھاں گناہن جی کٹ زنگار چڑھے تھی ذکر جی برکت سان دل تا یا کٹ لہندی ویندی لہندی ویندی اللہ جو خوف ایندو نبی سائیں جی محبت تھیندی نیکی پیاری لگندی گناہن کو نفرت تھیندی بک من چھڑیو ہک مجھے سائیں کریم جے فرمان تے صحیح عمل کیو ذکر اللہ جو گھنو کیو پان فرمان تھا ہر شے جے لائے کلیا قلبن جی کلی اللہ جو ذکر ہک گناہ بندو کرے تھو ہک ٹکو کارو تھو قلبت تھی بیو گناہ کرے تھو بٹکا چھنتا کسر سان گناہن جے کرے دل سجی کاری تھی تھے پو گناہ کندے شرم نہ تو تھے پیو پر جے کدے انہی وقت میں موت اچیو اللہ پناہ دے تو انہی اللہ ہی اللہ جو ذکر تہاں جلا کافیا ماں ناز نہ فخر نہ خدا جو کرما خدا جو کرم جی گال چاہ تو ہن اساں جی جماعت میں لکھن کان ودیک مانو جن جو سجو کم دہارو برن کمن مشہور ہو شرارتوں گھیڑا جھگڑا خون پرائے گھرن میں تکن ناجائز عادتوں گھنے میں گھنوں اللہ جی ذات کرم کیو ذکر جی برکت سان زنگار قلب جی لتھی دل میں عشق جی چنک لگی محبت جو مزو اچیو کاڈے برائی ہوئیوں کاڈے برا کم ویا سبحان اللہ اج پنج وقت نماز آ تہجد آ رات جو جاگی روئی روئی مٹھے مالک سرن تھا بارہن تھا صلاۃ و سلام جا ہزار جارو پڑھن تھا نیکی نیکی آ ہی سب ذکر جی برکت آئے ذکر کٹ قلب جی لاہے تو بغیر ذکر دے بھلے تو نیکی کر پر ضرور تھا بوئی نہیں ذکر کندے انشاءاللہ تو دھڑکو آ ذکر کندے تنجی دل قبضہ میں اچھی ویندی شیطان کی طاقت کانے جو تنجی ساموں اچھے تو برق لائے نا ایک ضرب ذکر جی ہلے تو پنٹری میں شیطان بھجی تو جو ماں تہاں جو خادم ہاں تہاں نیک بانا ہو اللہ جہانا ہو طریقہ ہے فقہ جعفری یا سنت جماعت سبھی میں طریقہ ہیں مانو کے کڑی خبر کسا واسطو کون ہے بابا ملا مولوی یا اے پڑھلا ایو کم رگو پڑھل لکھنا ہے اہل طریقے وارا جن جو کہ کامل سا واسطو آج جن سکھ جا سبق لطیفہ کمایا انہوں نے فکر ہوا نماز روزہ پن چنگو کم اوہو بیو فہم جیسا پسی پری آئی چلا خدا اوہ فہم نصیب کرے اوہ نسبت اوہ محبت اوہ توسل مدینہ جی مورسا بس ماں گال کے ترگو کیا پیو پر بکرمہ انجا بدھایا من خدا مکھ بساب دے تاکہ عمل جی توفیق عطا کرے صبح جی نماز فجر جی نماز فرض جی دعا کھاں پو جے بٹے مانو آئے ہو تو گول حل کو کرے رہے ہو ہک با آئے ہو تو بیت اللہ علموں کرے رہے ہو ختم پڑھو ہک دفعو الحمد شریف یارہ دفعہ لئی الہ قریش یارہ دفعہ قل ہو اللہ ختم شریف جے پڑھن کھاں بعد جی ختم جی دعا جو دسورا خدا جی بارگاہ میں ہتھ متھے کھڑی پانجی سستن کوتاہن کمزورن تے پشیمانی پیدا کرے انہی دعا میں درود شریف پڑھی مٹھے مالک کے بارے ہو اللہ پاک تاں کے کیل خطا جی معاف دین دو باقی زندگی تاں جی پانجی رضا میں شامل کرنا
پوں انی کھان بعد دعا گھری پانجے منہ کے ہٹ کرے پنج منٹ پانجی دل دے متوجہ خیال اللہ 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 ہی پانجے بابے کا مکھ سبق ملن ہو ان طریقے دی اجازت ہی نماز سومن کھان پو بس سو مرتبہ ذکر کلمہ شریف جو جو آواز اہاں تائیں محدود ہو جائے لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ سو پورو کیو پوچھو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اڑی طرح بس سو مرتبہ پورا کرے پانجے منہ کے ہٹ کرے پنج منٹ پانجی دل دے متوجہ تھی ذکر میں خیال پنج منٹ اللہ اللہ پر دعا خیر چوبیس کلاکن میں رات ڈی میں ایک وقت پانچ لائے مقرر کیو مالک سائیں آنکھیں ودھیک توفیق دے گھٹ میں گھٹ سو مرتبہ درود شریف مجھے سائیں کری بری موقع لیو مالک سائیں مہربانی کندو وتقبل منا انک انت سمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا يا ارحم الراحمين اللهم اغفر لنا قبل الموت ورحمنا عند الموت ولا تؤاخذنا بعد الموت ولا تعاصينا يوم القيامه انك على كل شيء قدير مولاي كائنات نغري بني پارا ان جهالت طرف فرمان منو هندي معفو مجا مولا میدان قیامت میں اساں پنے دل برخوں پڑے نہ کر اساں گناہ گار جات ہو جے سرکار جی پاک دامن ہو جے مجا مولا برا ہوں بیکار ہوں مجا مولا واہر سی مجا مولا اج گناہ جا او جکھنے متھے تے آئے ہوں اج اچر کم اساں جو مخشر کم تو رب جو مجا مولا اساں جو اولاد پار تھی ہر مسلمان کے غربت کھا فقر فار کے تنگ دستی کا بچا شاہانو گنج دے جو کھٹے ہی کو نہ کو مجا صلی اللہ علیہ خیر خلقہ سیدنا محمد و علی آلہ و اہل بیتہ صحابہ اجمعین آمین برحمتک یا